أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نهایت ہی محترم ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ سورۃ آل عمران کو پڑھ رہے ہیں، تو پہلے ہم نے 42, 43, 44 آیتیں پڑھ چکے ہیں، تو آج انشاءاللہ ہم 45 اور 46 یہ آیتوں کی تلاوت کریں گے۔ تو سلسلہ کرام حضرت مریم علیہ السلام کا چل رہا ہے، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذ قالت الملائکات یا مریم ان اللہ یبشروک بکلمات منہ اسموه المسیح عیسی ابن مریم وجیہا فی الدنیا والآخرۃ ومن المقربین ويقلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين۔ ان شاء اللہ ورڈ بائی ورڈ اس کا ترجمہ کریں گے۔ از مین ہوتا ہے جب، قالت کہا، از قالت جب کہا، ملائکات فرشتوں نے، از قالت الملائکات جب کہا فرشتوں نے، یا مریم اے مریم علیہ الصلوۃ والسلام، ان اللہ، ان ہوتا ہے بے شک، اللہ اللہ، یبشروکی وہ خوشخبری دیتا ہے تمہیں یا بشارت دیتا ہے تمہیں، بکلمات تن ایک کلمے کی، من حسموہ المسیح عیسیٰ ابن مریم اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہے، وجیہن با آبرو ہے، فی دنیا، فی میں نے ہوتا ہے میں، دنیا میں، والآخراتی اور آخرت میں، وامن المقربین، وامن ہوتا ہے اور، من میں نے سے، مقربین، مقربین میں سے ہوگا، یعنی کہ وہ قربت والوں میں سے ہوگا، قربت داروں میں ہوگا۔ یعنی کیا بات ہوئی، جب کہا فرشتوں نے کہ اے مریم علیہ الصلوۃ والسلام بے شک اللہ تمہیں ایک کلمے کی بشارت دیتا ہے، اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہے، وہ با آبرو ہے دنیا اور آخرت میں، اور وہ اللہ کے خاص قربت یافتہ بندوں میں سے ہوگا۔ یعنی پورا ترجمہ کیا ہوا کہ جب فرشتوں نے حضرت مریم علیہ السلام سے فرمایا کہ بے شک اللہ تمہیں ایک کلمہ خاص کی بشارت دیتا ہے جس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا، وہ دنیا اور آخرت دونوں میں قدر و منزلت والا ہوگا اور خاص اللہ کے قربت یافتہ بندوں میں سے ہوگا، وَيُكَلِّمُ النَّاس وہ کلام کرے گا، وَيُكَلِّمُ وہ کلام کرے گا، ناس لوگوں سے، فی المہدی، فی میں نے ہوتا ہے میں، مہد میں نے ہوتا ہے پنگوڑا یا گوارا میں، وکہلن اور پختہ عمر میں، من الصالحین ومن الصالحین اور وہ نیکوکاروں میں سے ہوگا، یعنی اور وہ لوگوں سے گہوارے میں یعنی پنگوڑے میں اور پختہ عمر میں یکساں گفتگو کرے گا، اور وہ اللہ کے نیک بندوں میں سے ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔